بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم میں آج آپ کو اہل سنت کے معروف عالم دین تنظیم اسلامی کے بانی ڈاکٹر اسرار احمد کی ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں جس میں وہ اس موقف کی تائید کرتے نظر آ رہے ہیں جو 1400 برس سے فقط مکتب تشیع کا خاصہ رہا ہے آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھیے اس کے بعد ہم گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں یہ وسیع القلبی فقط مکتب اہل بیت میں ہے کہ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کون کہہ رہا ہے بلکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا کہہ رہا ہے حقیقت یہ ہے کہ اگر انسان ایک لمحے کے لیے بھی تعصب کی عینک اتار کر غور و فکر کرے تو حق اس کے سامنے خود بخود آشکار ہو جاتا ہے کیونکہ حق تو بس حق ہوتا ہے حق کسی مسلک یا فرقے کے تابع نہیں ہوتا الحمدللہ آپ نے دیکھا کہ آج دنیا حق کو جان رہی ہے اور علماء اہل سنت بھی تشیع کے عقائد کی تائید کر رہے ہیں لیکن آج اس ویڈیو کے ضمن میں میں کچھ باتیں اپنے اہل سنت بہنوں اور بھائیوں سے کرنا چاہتا ہوں یاد رکھیں دو نظریات اسلام میں ایسے ہیں جو بعد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظالم و جابر حکمرانوں نے اپنی حکومتوں کو لیجیٹیمیسی دینے اور مسلمانوں کو اپنا فکری غلام بنانے کے لیے ان کے اذہان پر مسلط کیے تھے پہلا نظریہ تو وہ ہے کہ جس کی طرف ڈاکٹر اسرار صاحب اشارہ فرما رہے ہیں کہ حاکم متغلب کی اطاعت کا نظریہ چاہے وہ فاسق و فاجر ہی کیوں نہ ہو اور دوسرا کف لسان کا عقیدہ کہ جس کے متعلق میں پچھلی ویڈیوز میں عرض کر چکا ہوں اور یہی دو نظریات ہیں کہ اسلامی معاشرے میں جو تمام برائیوں کی جڑ ہیں خود جا کے مطالعہ کریں اپنے علماء سے پوچھیں کہ حقیقت کیا ہے دیکھیے سادہ الفاظ میں متغلب کی اطاعت واجب ہونے سے مراد یہ ہے کہ اگر کوئی زور زبردستی سے قہر و غلبے سے قتل و غارت گری سے دہشت گردی کر کے حکومت کو حاصل کرے چاہے وہ بدکار اور فاسق و فاجر ہی کیوں نہ ہو وہ امیر المومنین کہلائے گا اور اس کی اطاعت عوام پر واجب ہو جائے گی تاکہ حقیقت سے ناشنا عوام حاکم کے اعمال پر نگاہ کیے بغیر اسے فوراً امام مان لے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس نظریے کو ایجاد کیا گیا اور بنو امیہ کے دور میں اس کو قانونی اور شرعی شکل دے دی گئی اور آج یہ ہمارے برادران اہل سنت کے مذہب کا حصہ بنا ہوا ہے اور بقول ڈاکٹر اسرار احمد کے سنیوں کے اس نظریے نے اسلام کو سن کر دیا آج آپ دیکھیے کہ کیا سیاستدان عوام کو بے وقوف بناتے ہیں جو صدر اسلام میں اس آئیڈیالوجی نے مسلمانوں کو ذہنی یرغمال بنا کر ان کے سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت کو سلب کر لیا ابھی یالا الفرا کے جن کا سنے وفات 458 ہجری ہے انہوں نے اپنی کتاب الاحکام السلطانیہ میں امام احمد ابن حنبل کا ایک قول نقل کیا ہے لکھتے ہیں کہ جو غلبہ حاصل کر کے حکومت پر قابض ہو جائے مسلمانوں پر اس کی اطاعت واجب ہو جاتی ہے چاہے وہ فاسق و فاجری کیوں نہ ہو اور اس کے پیچھے نماز جمعہ بھی پڑھی جائے گی اور انہوں نے جو اس بات کی دلیل دی ہے وہ دلیل بڑی دلچسپ ہے کہتے ہیں کہ جس طرح سے عمر ابن خطاب کے بیٹے عبداللہ ابن عمر نے نہ کہ صرف یزید کی بیعت کر لی تھی بلکہ بعد کربلا جب کچھ صحابہ اکرام نے یزید کی بیعت توڑ دی اس کا فسق و فجور دیکھ کر تب بھی عبداللہ ابن عمر متغلب کی اطاعت کے باطل عقیدے کے تحت یزید کی بیعت پر قائم رہے یعنی آپ دیکھیے کہ ابتدا ہی میں نہن و مال غلبہ کا نعرہ مسلمانوں نے لگا دیا اور اس نعرے کا مطلب کیا ہے کہ مصلحت اسی میں ہے کہ جو قبضہ کر لے بس اسی کے ساتھ ہو جاؤ چاہے وہ شرابی ہو زانی ہو بد کردار ہو قاتل ہو فاسق ہو فاجر ہو اس کے پاس حکومت ہے بس اسی کو امیر المومنین کہہ دو میرٹ اقدار اور ویلیوز کی دھجیاں اڑا دی گئیں اور یہ نظریہ جو متغلب کی اطاعت کا نظریہ ہے یہ رسول کی تعلیمات اور قرآن کے صریحاً خلاف ہے
آج ہمارے ملک میں اگر ظلم اور ناانصافی ہو رہی ہے تو کیوں لوگ پریشان ہوتے ہیں؟ یہ اسی کرپٹ نظام کا تو تسلسل ہے۔ یعنی کہ آپ غور کریں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا مقصد مسلمانوں کے نزدیک بس یہ ہے کہ کوئی بھی شخص جائز اور ناجائز طریقہ اختیار کر کے بس اقتدار پہ قبضہ کر لے اور دوسرے اس کے سامنے سرینڈر کر دے۔ تو یہ خالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مقصد تھا؟ تو یہ تو زمانے جاہلیت میں بھی ہوتا تھا۔ تو دیکھیے یہی وہ شرمناک نظریات ہیں کہ جنہوں نے اسلام کے چہرے کو دنیا کے سامنے مس کر دیا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ مسلمانوں نے ظالم حکمرانوں کی سپورٹ کو مصلحت کا نام دے دیا۔ آپ کوئی بھی فقہ اٹھا کے دیکھ لیں، اس میں موجود ہوگا کہ جو لوگوں کو گمراہ کرے، جب تک وہ گمراہی رہے گی گناہ اس گمراہی کو شروع کرنے والے کا شمار ہوگا۔ تو اب اگر میں جملہ کہہ دوں کہ قیامت تک لعنت ہوگی ان پر جنہوں نے لوگوں کو علی علیہ السلام کے راستے سے بھٹکا دیا تھا۔ آپ دیکھیے کہ مکتب تشیع وہ واحد مسلک ہے جو ظالم و جابر کی اطاعت کو جائز نہیں سمجھتا، اسی بات کی طرف ڈاکٹر اسرار اشارہ کر رہے ہیں۔ یعنی 1400 برس سے تو آپ نے ساری توانائیاں بس اس بات پر صرف کر دی کہ جو اللہ کا منتخب کردہ ہے، جو اللہ کا نمائندہ ہے، اس کو آپ نہیں مانیں گے۔ اور آپ دیکھ لیجئے ملت آج اس کا نتیجہ بھگت رہی ہے، جبکہ اللہ قرآن میں یہ کہہ رہا ہے کہ جانشین میں بناتا ہوں، خلیفہ میں بناتا ہوں، کسی اور کو میرا خلیفہ بنانے کا جو ہے وہ حق حاصل نہیں ہے۔ میں یہاں پر انتہائی مخلصانہ گزارش برادران اہل سنت سے کرنا چاہتا ہوں کہ چھوڑ دیں شیعہ اور سنی کی بحث کو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے جاتے وقت امت کو جو آخری وصیت کی تھی، جس کو شیعہ سنی سب نے تواتر قطعی سے لکھا ہے اور نقل کیا ہے، جو حدیث ثقلین ہے، اس کو تو مانیں کہ پیغمبر نے کہا انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی ما ان تمسکتم بہما لن تزلوا بعدی ابدا، کہ میں تمہارے درمیان قرآن اور اہل بیت چھوڑ کے جا رہا ہوں، جو ان دو سے متمسک رہے گا فقط وہ گمراہی سے بچے گا۔ یعنی قرآن اور اہل بیت، ان دو کو تھامنا فقط گمراہی سے بچنے کی ضمانت ہے۔ تو شیعہ اور سنی سے بالاتر ہو کر قرآن اور اہل بیت کی آواز پر تو لبیک کہیں، یہی دنیا میں کامیابی اور فلاح کی ضمانت ہے۔ لیکن آج حقیقت کیا ہے کہ سوائے اہل بیت کے سب سے مسلمان دین لینے کو تیار ہیں، اور یہی مسلمانوں کی تباہی کا اصل سبب ہے۔ میں ملک کے وزیر اعظم سے کہتا ہوں کہ اگر واقعی ریاست مدینہ چاہیے تو کھولے نہج البلاغہ، امیر المومنین مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے خطبات، مکتوبات، اقوال کو پڑھیں کہ کس طرح سے ایک فلاحی ریاست کا پورا ایک مکمل اور کامل نظام حضرت علی علیہ السلام نے اپنے خطبات، مکتوبات اور اقوال میں بیان کیا ہے۔ مگر مسلمان تو اہل بیت سے کچھ سیکھنے کو آج بھی تیار نہیں ہے۔ جب ہی تو دیکھ لیجئے ہم عالمی مالیاتی ادارے کے غلام بن کے رہ گئے۔ کاش باد رسول مسلمانوں نے اہل بیت کا دامن تھام لیا ہوتا۔ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا نے اپنے خطبے میں کیا کہا تھا کہ اگر تم نے علی علیہ السلام کی ولایت کو مانا ہوتا تو مولا علی علیہ السلام کیا کرتے؟ ہر بھوکے کا پیٹ بھرتے اور ہر حقدار کو اس کا حق دیتے۔ بس میری اتنی گزارش ہے کہ اس فکری غلامی سے باہر نکل کر سوچیں تو آپ کو معلوم ہوگا معذرت کے ساتھ کہ جو آپ کے ملاؤں نے آپ کو سکھایا ہے وہ جھوٹ کا پلندہ ہے۔ بس آپ کو ایک نصاب بنا کے دے دیا گیا اور کہا گیا کہ بس اتنا سوچو، اگر اس سے آگے سوچو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے۔ یہ جو آپ کو ڈرایا دھمکایا جاتا ہے کہ اگر اہل بیت کی بات کرو گے تو شیعت کا لیبل تمہارے اوپر لگ جائے گا۔ بھائی اگر آپ کو شیعوں سے عداوت ہے، اگر آپ کو ہم سے عداوت ہے، تو آپ کی یہ عداوت آپ کو اہل بیت سے دین لینے میں رکاوٹ کیوں بن جاتی ہے؟ تو خدا را
सोचें, पढ़ने लिखने का दौर है, दुनिया बहुत आगे बढ़ गई है, खुद चीजों का मुताला करें और इस फिक्री गुलामी की जंजीरों को तोड़ दें ताकि हक को पहचान सके और अपने जहन से खुद सोचकर अपनी राह को मुअय्यन करें।